علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر کسٹم حکام کی کارروائی، بیرون ملک سمگل کیے جانے والے 40 کبوتر پکڑ لیے۔ رانا محمد علی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں۔ رانا محمد علی، بتائیے گا کس طرح سے سمگل کیے جا رہے تھے یہ 40 کبوتر؟ جی، یہ 40 کبوتر لاکھ روپے لاگت کے ہیں اور ان کو بیرون ملک سمگل کیا جا رہا تھا۔ یہ کبوتر جو سعودی عرب کے شہر جدہ ریاض میں سمگل کیے جانے تھے، اور اسے جیسے ہی لاہور ایئرپورٹ پہ پہنچے تو کسٹم حکام کی مدد سے کاروائی کی گئی اور 40 کبوتر پکڑ کے فوری طور پر وائلڈ لائف کو دیے گئے، جنہوں نے ان 40 کبوتروں کو ہوا میں تمام افسران کی موجودگی میں آزاد کر دیا۔ جی شکریہ رانا محمد علی آپ کا۔